जो करता है तो छुप के अहले जहां से तुझे देखता है कोई आसमां से, जो करती है तू छुप के अहले जहां से तुझे देखता है कोई आसमां से। कुरान उसको सुबली अलम यालम बि अन्न अल्लाह यरा यालम खाइनत अल अयन व मा तुखफी सुदूर। ए बंदे बुखे थे न चूरी बुसो अशन हंदन इशारन ते जाना। हाय हाय तो दश्त सहरा भी न छोड़े हमने, दहरे जुल्मात में दौड़ाए गोरे हमने। आज मुसलमान टेंशन में फटान सही था सही बनी बस कैसा खबर ये वन टेंशन में जा गई तुम न गेम दुनिया मजरा। लेकिन तो अल्लाह तआला ये उम्मत उस वक्त सेरी करमस या तो उम्मत अल्लाह तआला इछ ईमान कंती फरमो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद यदि मुसलमान छ ना ये ईमान कबूल करान ईमान छ कबूल करान ये छ कंती बनान। तवज्जो कर जो क्या छ बनान क्या बनान। एक सहाबी हजरत दहिया कलबी सरीपुर रजी अल्लाह तआला एमिस त्रो अल्लाह तआला दिलस में ना बान ईमान बपर कलिब ये द्राव योर होर सूस अल्लाह तआला हजरत जिब्रील बिन अलैहि सलातो सलाम ये दहिया कलबी पकान ईमान अन खत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुद पन में मुबारक शानो पसो मुबारक सादर इस्तकबाल के तौर पर बिछो फरमो दहिया यक तौ तशरीफ। हाय ईमान को तक कम थी ईमान बोल को तक कम थी मगर अशकर में कादर अशकर में कादर अत नियमत पर दसो हर रोज अल्लाह तआला से शुक्र अदा करन अल्हम्दुलिल्लाह अला दीन इस्लाम तला सरी पर अल्हम्दुलिल्लाह अला चोन से लाख लाख शुक्र चकरत ने ईमान इस दौलत से मुफ्तसी अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقال الله تعالى في مقام آخر شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وقال الله تعالى في مقام آخر ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مجلس دي قبولیت کے خاطر پر وہ درود شریف امنی احسان سونے درود شریف سے یہ پٹھ فرشتن ہنجری واتنان یوان در دربار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم بما هو أهله يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ جل شان سن چھ اس پر بے پناہ فضل احسان سان کن چاہت بغیر سان کن درخواست بغیر سان کن قیمت بغیر سان کن طلب اور تڑپ بغیر کرس اللہ جل شان مسلمان ہندن گھران مضبوط تر سری پری وات پر الحمد للہ رب العالمین نہ بڑی پانس پری سری دل سان الحمد للہ رب العالمین تلس اگر اللہ جل شانو اس کن غیر مسلم گھرانس مز پود کرے ات پہ دنیا مز کروڑ بڑی لو ارب بڑی لو پت اگر کفرس پہ ختم گچھاو انداز کے انجام کیا ہوتے لی سری بنی انجام کیا چھو یت متعلق فرمو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ارشاد ام جہنم کو درخواست اے اللہ میں دی تو شاہ نلو کی اجازت یہ نار چھ اندر کھوان اللہ تعالیٰ دیت امس ورس مز دون شاہن اجاز آگو تراؤن بیا گو فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد توجہ کر چو یل جہنم شاہ تراوان چھو امی شاہ تراؤن اثر چھ زمین اس پر چھ ٹیمپریچر بڑان گرمی ہوتا نا گرمی وس دپان دو گرمی سے دے دیا ونان چھا اور یل جہنم شاہ اندر نوان چھ زمین اس پر چھ مائنس ٹیمپریچر گسا چلے کلان دپان لو سردی سیت بیڈیا گرمی سیت ونان سردی سیت کیا چھ ونان وچھو کچھ الفاظ چھ سانی زبون سیت کھسان اصل اثر چھو یہ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ارشاد جہنم کے شہس منشو اللہ جل شان یہ اثر تھومت یہ چھ استملان یہ چھ اس پریشان گسان یم کے شہس منشو یہ اثر آسی زمین اک موسم چھو تغیر تبدیلی متبدل گسان موسمی اثرات سے بدلان اس کو اور گئے تم سد حال کیا اللہ تعالیٰ کریم نے ساری جانم میں شفا دے سری کری بھر پان سال یت آسمان بن کنی اور زمین اس پہ ساروی کھت قیمتی نعمت قیمتی سرمایہ سچ نعمت ایمان ساروی پورمت کلم اشہد اللہ الہ الا اللہ نہ نہ یہ گو تر زور پان نا دل سان تو شوق سان پری ایمان اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبده و رسول اے توجہ کر کیا کیا نام کیا سرمائے فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ارشاد یہ لکھا بند ہے فرش اس پر پران چھو لا الہ الا اللہ تلہ زور پان پر یسری لا الہ لا الہ فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ارشاد یہ لکھا بند ہے فرش اس پر پران چھو لا الہ عرشس بروکن چوک نورک تھم یہ حرکت اس مزیوان اللہ اکبر آنز انسان بنو تماش یہ چھو بٹن دبا ہوا رنگ کچھ گسا سری بنیو دنی کس کن کون اس مز یہ لی انسان سن نیٹورک یوت کم تی چھو پاور کت مضبوط یس نیٹورک ایمی نی آسے تشکیل دت مت پان زادی باکی حضرت یہ چھن آواز ایمہ پان زادی باکی حضرت اللہ جل شان ون چھو بٹن مضبوط گچا سن یت فرشس پر پران چھو لا الہ الا اللہ عرشس لار گسان عرش حرکت اس مزیوا یہ لی ایمان کن بولن مزیو تاکہ تلس توجہ کرزو یس پنن پان ات ایمان استابیا کر سکو تا کم تی بھائی یس کم تی بھائیو سیدنا حضرت بلال حبشی شریف رضی اللہ تعالیٰ عنہ
فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ارشاد یل بو میرا شریف اس خطس بچاس جنتس مز مبوز پانس بروڈ بروڈ قدمن ہز آہت قدمن ہن ٹھک ٹھک مے کور دریاب جبیل یو کس میں بروڈ بروڈ تی جنتس مز تیمو کور عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہس تہند غلام بلال حبشی وکنس مقشن گلین مز تقدم تراوا ٹھکے چکا سان یل مسلمان پنس پانس ام ایمان چلاتن دی ام کلم چلاتن دی تیل شی قیمتی بنا ات پر قیمتی بنے حضرات صحابہ اکرام سر پر رضوان اللہ تعالی عنہم صحابہ اکرام انزاد جماعت سے موکر عراق فتح دبک یمن ایران والن تے ہشنا و توحید سبق چاہ چاہ سا یل ایران والے بوز تے موسن ناوت زیلت قدرت زیلت مسلمان لنی اور اسے ایمان تک سبنا اللہ فرمان غیر مسلم چھ دفان آب سے چھ پھٹان مسلمان تو کیا بنا لیکن اگر مسلمان دل اس میں یہ یقین ہو اس کے آب سے چھ پھٹان توجہ کر دو اس کی توحید باطل ہو گئی یور شاہ اللہ ولی سری ونی تم چھن زیادہ بنا کی تم چھ بنا شاہ نمبر تم چھ بنا گوڑنک نمبر کیا چھو سری ونی لا الہ محمد الرسول اللہ لا الہ الا اللہ یہ ایمان کو تا کم تی توجہ کر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیگ پنی مبارک زندگی ہن پروہ بر یہ حسناوان کرن درن واجن ذات سے ذات پاک حضرت نہیں گئی آواز زور پانو سنو ذات پاک حضرت اللہ جل شانو یو دوست من ایمان تمو دب اش درام تی واپس کر گسو اس امیر جماعت ہوس تم درجہ سنا دریا و سمندر اس جس کا پن طاقت سے بہن کے اللہ تعالی سے حکم سے اللہ اکبر یہ کا چھونا اگر اللہ تعالی سے حکم سے چھ بہن تل جائے بسم اللہ کرے تو پن گور کا فمس سمندر اس یم بھائی کے لشکر والے اس تمو تو یم ساتھ صحابہ کرام آپ پہ پکان ہے توجہ کر رہے توجہ کر آپ پہ پکان یل آپ اس کا تاس لاو اتکس کسان صحابہ فرمان یل اس سمندر پہ پکان ہے چھکاس نہ وتھا باخدا گھر گئے سو تھا کیا ایک صاحب اس کو پیال پھٹے تھی چھ دریا و سمندر تھکت لگی بچس خدا اسی مت مز میں چھ تریش چنس لگا وضو کرنس لگا اخ لہر آئے انترنس کنارس پہ پیال دشت تو دشت صحرا بھی نہ چھوڑے ہم نے بحر ظلمات میں دوڑائے گورے ہم نے آج مسلمان ٹرنچن مز پھٹان صحیح ہے تیری بنی بس کچا خبر یوان ٹرنچن مزا گئی تم نہ گئی دنیا مزرا لیکن تو اچھا اللہ تعالیٰ نے یہ امت اس بخت سیری کرمز یا تو امت اس اللہ تعالیٰ یہ چھ ایمان کم تھی فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ارشاد یہ لی مسلمان چھنا یہ ایمان قبول کران ایمان چھ قبول کران یہ چھ کم تھی بنان توجہ کر جو کیا چھو بنان کیا بنان اک صحابی حضرت دہیہ قلبی سری پر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امس ترو اللہ تعالیٰ دلس مس نا بان ایمان بپر کلب یہ درام یور ہور سوز اللہ تعالیٰ حضرت جبریل امین علیہ الصلوۃ والسلام یس دہیا قلبی پکان ایمان ان خطر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو پن مبارک شانو پس مبارک صادر استقبال کے طور پر بچے فرمو دہیا یک پتا تشریف ایمان کو تک امتی ایمان وال کو تک امتی مگر اشکر نقادر اسکر میں قدر ات نعمت اس پر دسو ہر روز اللہ تعالی سے شکر ادا کروں الحمدللہ علی دین الاسلام تعالی سری پر الحمدللہ پہلا چون چ لاکھ لاکھ شکر چکرت نے ایمان اس دولت نشی مختصی مس سر وقت زیادہ کم تی سرما سش نعمت ایمان بچس گوئی دیوان لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ تعالی شوق سان پر صلی اللہ علیہ یہ موتلی چادری مبارک رو تک سینہ سے گناہ سن ام خطرام بہت سے ایمان ان خطرام اد کر بسم اللہ نہ یا رسول اللہ منا سست کو نہیں جن آمد کی میں ہس پان سے شیطان ورن ہو کفر کسن ورن بھئی یہ لزمین اس خاندان اس مس کے ساتھ کور زمان بو سن سکور زندہ درگور کران اور ونک تانے اس میں پن اس قبیل اس مس صدق کور زندہ درگور کرے ہائے ہائے کس کوئی
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے ارشاد دہیا اسلام کر قبول ایمان کر قبول یل ایمان قبول کر کہ شیٹھن ورین ہن کفر یہ ستن ورین ہن زند ستن کورین ہن زندے درگور کرن یہ سوری کری معاف ذات پاک حضرت نظر پانے سوری سوری ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ یوں چھ ایمان کم کوری قیمتی نعمت چھنا سرمایہ کور اللہ تعالیٰ نے مختصر بزنا نشی تو گھن کور مول آسن پن خطر عرب سمجھ آج چھ وار موڈ خراب گھن آج کور زن سر وار کیا گھان حج دان پان ٹھیک کور دان نوشم تھی پان کی شوب سے پنس نچی سس اہن بول تر فصل تور فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد یلی رسول خدا سن ناو آسیوان تلس شوق شان رسول سری پر صلی اللہ علیہ فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد ید گرس مذکور جوان چھنا بو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چست کا تات گرس مذ مہمان بنی تھی وہاں آئے آئے اور یہ تھا پھر یاد گرس مسکور سے فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد تی تھا پھر شوز بتات گرس میں مہمان بنی تھی وہاں کوئی ملاسن گسن پنی خطر عرب سمجھن کی اچھ ساتھ تم سن طرف ذات پاک حضرت مجھ میں اس کوئی صحیح تربیت کرن تاکہ ام در خطر تی رحمت نئی اس گرس خطر تی رحمت نئی اس نسل اس خطر تی رحمت اللہ فاکر لہذا پہ اللہ تعالیٰ سن شکر کروں لہذا پہ اللہ تعالیٰ سن اللہ تعالیٰ سن شکر ترہ وری گئے پنس پانس بنا مسلمان ستجی وری گئے پنس پانس میان دنیا مس جن مقصد توجہ کر یتن تھی نظر اور بوٹ رو پہ تم توجہ کر میان زندگی ہند مقصد میں پرزن ذات پاک حضرت اللہ اے توجہ کرجو فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد میں نے امت چ اوسط عمر آسن 60 تے 70 وری درمیان کیسا کچھ مکی تلا سری بن کہتا وہ کرو سری اس مجلس مس پنن پنن زندگی پر نظر ہوتا رو دے کتھا سری بن دپی اڑ چھ بونس پوائنٹن پر پکان صحیح چھا لہذا جوان چھ منان جوانی ہند دو قسم روز نہ کی یہ چھ بڑا کم تھی یہ بنائیں کون تھی یہ کت پر بنے کون تھی یم ساتھ چی جوانی دیکھتے میں زیادہ پائے کے حضرت ہیں یم ساتھ چی جرے جوانی رلوان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم ساتھ چی جوانی قرآن اس دے یہ بنے کون تھی یہ بنے اللہ کرکٹ اس دیتا سواریا جوانی یمو لڑکو جس کورن واریا جوانی کورن جس لڑکن واریا اے سری بنی بس اچھن حیصل گسا کی با خدا توجہ کر جو یہ نوجوان نہ دریا وس پان دیوان دے زار کھوا وجہ کیا سری بنی مخلوق محبت کیا سری بنی کا سن ہائے ہائے یہ مخلوق محبت انسان سنا رسوا تے ذلیل کر کیا کرا نہ چوک دو چین نہ چراتس صحیح چھ کن غلط چھ ہاں صحیح چھ کن غلط چھ نہ دو چین یہ مخلوق سیت محبت انجام چھو ٹینشن ڈپریشن پریشانی آز کرو اراد یہ محبت دمو کے میں زاد پاک حضرت اللہ تعالیٰ سن نا واسنے زور بڑ پانس زاد پاک حضرت اللہ جل شانہ یم سات چھ محبت دتے میں زاد پاک حضرت دنیا سے مستری اللہ تعالیٰ سرداری عطا دنیا سے مستری اللہ تعالیٰ سرداری عطا اطمینان عطا چین عطا سکون عطا مخلوق محبت سے زہر کھانا وا رسوا تے ذلیل کرنا وان خالق سے محبت سے دنیا اس میں سرداری عطا کرنا تمام پرزنو مگر ہم خطر اللہ تعالی نے جوانی دی سوتو کن پرزنا ون کے میں نے زندگی ہند مقصد میں سے پرزنا ون ذات پاک حضرت سری پرزنے خدا سے پرزنا وا کیا جی دپا کیا جی سکت پر پرزنا ون کوشر کہاوت چھنا یوسف نے زانی اور اللہ تعالیٰ سن زان خطر سے اللہ تعالیٰ نے کتاب اللہ نازل اگر اللہ تعالیٰ زانن چھو اللہ تعالیٰ پرزناون چھو اللہ تعالیٰ سن طاقت کیا چھو اللہ تعالیٰ سن قدرت کیا چھو اللہ تعالیٰ سن عظمت کیا چھو سکوش وانے سی اے سری بنی وز یہ تس کال اس کو قرآن ہے اس کے وچھو قرآن کو تا عظمت ہو لکھ اجتبا محمد بن عبداللہ
لیکن یہ قرآن نازل بو شریف کریم میں سے کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بڑ پانا شریف کریم اعوذ باللہ من الشیطان بسم اللہ الرحمن الرحیم اقرا رسول اقرا بسم ربک الذی خلق اے قرآن کو تو علیشان اتھی قرآن نازل گو لوک اس ونہ محمد بن عبداللہ لیکن اتھی قرآن نازل گو وہ گو محمد الرسول اللہ صرف پر صلی اللہ علیہ یہ قرآن چھو علیشان قرآن چھو اللہ تعالیٰ سے ذات علیشان اللہ تعالیٰ سے ذات ات فرمک تنزیل من رب العالمین اللہ تعالیٰ سے ذات علیشان یم سن ذریعہ قرآن نازل گو سچو علیشان نزل به الروح الامین نزل به یا جائے قرآن او سد علیشان فی لوح یت ریتس مز اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل گو سد کیا چھو شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن یت راتس مز اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل گو سد کیا چھو سری بنی علیشان سری کیا چھو کیا فرموک انا انزلناہ فی لیلت القدر اللہ تعالیٰ سے ذات علی شان جبریل تے علی شان رت علی شان رات علی شان یک ذات اس پر اللہ تعالیٰ نے قرآن نازل کر سکتا چھو نزل علی محمد سری پر صلی اللہ علیہ پوتا علی شان یس کن محبت چھو نظر چھو شان سچو صاحبی بنا ہائے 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 مجھو کوتا چھو اللہ تعالیٰ نے نبی علی شان کرم سری پر صلی اللہ علیہ یس کل محبت چھ نظر وچھان سچو صحابی بنن چھ سال کر یلی جنتی جنتس مز گسن تت گزرن تمن لچھ بدی بدی کرن ہاں گزرن پت گس اللہ تعالی سن طرف اعلان اے جنتی جمع گسو آج تو چھنا اعلان گسن تت گس اعلان تت گس مشتا سیت اہم کت کرن یہ کس کر اعلان ذات پاک کی حضرت وچھ جنت اہم جائے پچھ اللہ تعالی اعلان کرا انشاء کم اہم پچھ فرمایا اللہ تعالی مشتا سید اہم کت کر نک تو اہم گچھا اللہ اللہ یعنی سری جنتی جمع گسن ات کیا ہے مختصر بیان کیا اے جنتی مشتا سید اہم کت گسن کرن تو گشوا خوش تو گشوا اللہ تعالی سن طرف گس اعلان جنت اس مز لچھ بدی گوری گزرن پتہ بگو سو تے ریزی بگو سن وتے زہنارا بگو سو ریزی فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام سے گسن جنتی یت خوش اگر نہ جنت اس مز مرن آسے کی مرن آسے اگر جنت اس مز مرن آسے ام خوشی سے گسن ساری جنتی مرہ تچھا اللہ تعالی گوس ریزی لیکن صحابہ کرام نے جماعت کتا مقبول کتا چھ اللہ تعالی نے اعلی شان بنمت یہ پنے رضا مدی ہن پروان کو نہ اللہ تعالی دنیا سے مزہ تا ہائے اللہ تعالی کرتن اشاعت اللہ تعالی کرن اشاعت یس کن محبت چھ نظر وچھن سٹا چھو سکھا سو بنان یس سے نکاح کرم سچ ام المومنین بنان ہائے ہائے تمام مسلمانوں نے موج یس پنن کور نکاح دن سچ زمیرین بنان سچ علی المرتضی بنان سری پر کرم اللہ تعالی یس بوس دن سچ حسین بنان ہائے یس بوس دن سچ جنت کن جوانن ہن سردار یس پن کھن مز رسن سچ فاطمہ بنان جنت چن خاتون ہن سردار یا جائے قدم مبارک تمن سچ سنت بنان یا جائے قدم مبارک ترامن سچ جنت بنان سچ کوتا علی شان اللہ تعالیٰ سے ذات علی شان جبریل تے علی شان رت علی شان رات علی شان نبی تے علی شان پرز میں بولو ایمان در شان یوس ات قرآن اس تھاف کر سید کیا بہنے کرو تھا پرز کہتا کرم تھا اڈنے چن تھا اتی تلان تھا تلان سری دریو کرو سری تھا کوتا علی شان بن ونیس مجھے سے فرما کوتا علی شان بن سون امام امام ابو حنیفہ بڑ پانس پر رحمت اللہ با خدا تھا جو کات اکتا یہ تھا یاد یس اللہ تعالیٰ نے امس امامس دنیا مز قبولیت عطا فرمومت ونک تان چھ بے کنسی علم سندس حقس مز قبولیت آمت یوتا چھ اللہ تعالیٰ نوزمت سون امام امام ابو حنیفہ شریف علیہ رحمت اللہ آت چھ ونان ذالک فضل اللہ یوتی ہی شریف علیہ ونیور ذالک فضل اللہ یوتی ہی قبولیت چھ علامت کشری مز سنتم زہام مگر یا چھو مازد تیم سندی نامس یہ سنا لکھت بول یہ قبول ہے
یہ قبولیت چلان یم پنس درسگاہ مز بہت ونس فرمان پنس درسگاہ بہت ات پہ نظرا ات وقت لکٹ بچن آمت یہ تلو کھڑا گویا چکن یور آمت بہس آمت علم حاصل کرنے خاطر فرموک میان درسگو قصول چھ میون شاگرد بن سس قرآن حفظ آس ٹھیک حفظ کورمت نس تب تھو خیال امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی سندن علومن قرآن ڈکس یت قرآن ڈکس آس تک زبان یتس کالس قرآن تیتس کالس قرآن علوم نس تو یم سات سان مدرسن مز کان بچ داخل شما کرن یا ایوان گڑ کیا چھس پرناوا قرآن کتاب اللہ کیا جی تمام علومن ہن منبع سر چشمہ کیا چھو کتاب اللہ اور مدرسس مز بچ پانے یوان کی یل سکولس مز آسنا بچت ایڈمیشن کرن موج چھ مشور دیوان ماں چھ مشور دیوان پتر چھ مشور دیوان مام چھ مشور دیوان یار چھ مشور دیوان ہائی ہمسائے چھ مشور دیوان سکول کس ایڈمیشنس مز چلی تہد مشور مگر مد گئی مدرس کس ایڈمیشنس مز چلی تہد مشور کی مدرسس مز گئی سوئی داخل یم سند انتخاب کر پان ذات پاک حضرت اللہ جل شان پانی کا جو قرآن پاک نے آیت ان ترجم ثم اورثنا الکتاب تل سری پڑھو ثم اورثنا الذين اصطفينا من عبادنا الذين اصطفينا من عبادنا اللہ تعالی فرمان بس پن کتاب ان غیر استمے بناوان یمن بے انتخاب سے کرا کیا تب چھ با خدا سان پراران پہاڑوں پر بچی وا کیا پہاڑوں پر بچی یہ مول چالہ تمہن چھ اللہ تعالیٰ دن توفیق کی یہ گھن پانے کی پوسن پہ چالکی پہ یہ اللہ تعالیٰ سن طرف انتخاب ہے بولو چھ کہیں زانا بہاوت بہ وات نا عزت کس بلندی پہ واتنا قیامت کے تو ساروے بروٹ کات گھس حساب سری ون کت حساب دپ نماز کت نماز دنیا مز منصب منصب اکوئی سہ گئی امامت دم چھ منصب کی دنیا مز منصب کس عزت وول منصب سری ون کس امامت دم چھ امس اللہ تعالیٰ پہاڑ پہ والان پہاڑ پہ والان امت چن نہ نمازن ہند ذمہ دار بناوت سب یعنی یلی قرآن چھنا تھپ کران یلی قرآن امس تو اللہ تعالیٰ درمیان چھ پتہ کہیں یہ کم برکت تو یور آئے امیر کبیر میر سید علی حمدانی سری پور رحمت اللہ تم فرمو وبل قرآن وبل قرآن سون امام کس کتاب اللہ اس امام امسان کتاب اللہ تھپ کرم اللہ تعالیٰ سے فرمان سہ روزک نو مقتدی کی ثہ بناو مقتدا ثہ کر سربری ادا کیا کر فرمو رسول اللہ صلی اللہ یل کا امام تو امام صب امامت کھسان ام سند دنوئی نام عمال بن وسان نیکن ہوں تت پہ فرشت کر دعا اے اللہ وولتس بدین ہند بن یہ خالتس کو ہر کم وس کت جائے کھول لیکن اس امام غلام بن امام غلام گھن بن یمن امامن ہند رٹو دعا یمن کرو خدمت یم گھن دعا کریں ان شاء اللہ اہد دعا کے برکت گھ سون بیڑ پار کر ذات پاک حضرت اللہ یہ لڑکہ گو واپس ہفتہ پتہ بھی امام صبس پہ نظر گبریا میں پتم ہفتہ ونمت مون شاگرد بن سس قرآن تمس بچس گو اشو مزری حضرت یتھے پتم ہفتہ بہت پڑوس مے لوگ نا گھر چین کہ یور گھس تلم قرآن اتس مز آز اس مکمل حافظ بنت چینس خدمت مز آمت یم بچن قرآن تھپ کر یہ بنیا وقت امام صرف تب توجہ کر بنیا وقت امام محمد صرف پریو رحمت اللہ تعالی یمس برو کن امام شافی رحمت اللہ تعالی زانو تعالی مستحق کرا امام شافی فرمان یل میون استاد کلام اس کران باسان اس اس پر عربیت نازل ہو رہی ام لج گڈنش کتاب المبسوط گڈنش کتاب کیا لکھن سری بنی کیا کتاب سری بنی کیا کس کتاب لکھن المبسوط گڈنش کتاب لکھن المبسوط تم وقت کس عیسائی بوڑ پوپ اس پادر یتھ تم یہ کتاب پور اکہ طرف پورم کتاب بیک طرف پورم کلمہ اشہد ان لا
ilaha illallah. Şok san pırıl sırı. Eşhedü en la ilaha ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Lok o da bahse kazı. Dibnek yukok loktus Muhammed selim. Dibnek Muhammed selim. Dibnek Muhammed selim. چھوٹے محمد کے علم کا یہ عالم ہے، بڑے محمد کے علم کی کیا شان ہوگی۔ صرف صلی اللہ علیہ وسلم جب تک بکے نہ تھے کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے خرید کر ہم کو انمول کر دیا۔ اڈن چھو انگریزی خریدار، اڈن چھو فزکس خریدار، اڈن چھو کیمسٹری خریدار، اڈن چھو زولوجی خریدار، اڈن چھو اردو خریدار، اڈن سوشالوجی خریدار، اڈن چھو جغرافی خریدار، لیکن اڈن خوش قسمت چھو خریدار اللہ جل شان سنس کتاب کتاب اللہ۔ تم سے خوش قسمت کننا اشت کرو اراد انشاءاللہ سون خریدار تھی کیا کچھ گز بنن اے سری بنو اس کچھ کتاب اللہ کشرن چھ معاملہ یم چھ تم دو کتاب پران اللہ تعالی سن تن تلاوت یم دو کم مران یتی شاتی یشن مردن خطر اللہ تعالی نزل یشن مردن خطر اللہ تعالی نزل کرمت کی اد کن خطر سری ون یہ قرآن زندگی من انقلاب پید کر کایا پلٹ پید کر کیا کران کایا پلٹ پید کر یت مسجد شریف من کتیا قرآن یت مسجد شریف ستیا گھر آسن منسلک تھی کتھ کر سر کلز ون کتیا ہاں پنسا گھر مان بالغ مرد آسن کم سے کم ڈوڑ ہاتھ کتیا قرآن کس یت مسجد تلس بہت دہ قرآن یت مسجد مزو یہ تلن کا اتھ تھوت یت ورس مزہ اک دو پھر یمن قرآن ختم قرآن کور وہ معزز تھے دنیا میں مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تاریخ قرآن۔ مسلمانوں سانی ذلت و خیری ہن بنیادی وجہ ان کتاب اللہ نش دوری۔ یہ دنیا مز کتاب انقلاب پید کر یہ مردن خطر اللہ تعالیٰ نازل کرمس کی یہ عیسالی ثواب کی کتاب یہ مون دستور یہ چون تو مون دستور تو قانون یمس مسلمانس پن دستور تو قانون پتہ آس نی تلس ایماندری سان ون سہ کت پہ ہک مسلمانان زندگی گزر لہذا یہ یت مجلس سے نسبت قرآن شریف کن لہذا سیری کرو رجوع الی القرآن کرو سیری انشاء پلس کس کس کر رجوع انشاء اللہ کرو ہر توجہ اخ پرتی ہر نماز برو 10 منٹ ہر نماز پتہ 10 منٹ کس منٹ گئے سیری بنی کس منٹ گئے ہر نماز برو ہر نماز پتہ اس کی پہ کرو اراد ان شاء اللہ باس قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام کر یت مز آسن واریا تم تم آسن دپان اصل کیا سو گو وار میں قرآن اس تگان پر نہ تو سم آز پر کشرو تھو یاد خدا صاحب چھو غفور الرحیم پچ خدا صاحب مگر یہ اڑی کار اللہ تعالیٰ چھو واحد القہار کیا چھو اے توجہ کر اللہ وچھو کوئی تیچھ بے حس اور بدقسمت اللہ تعالیٰ کرنی بدقسمتی دور ات پٹ نماز پارن فرض ات پٹ اتھے پٹ نماز من درست قرآن پارن فرض یم سے چین نماز درست گس سیلی قرآن تھوت مردس مردن خطر چشی سور اخلاصیات پنی خطر نکی ادگن خطر چلو مردن تی واتی تیم سید پت گوڑ واتا پنی اسفانس پنی نماز کری درست مسلمانو دوئے چلنے لول کی اصول تو زیب تی چلان چلی میں اسمس یمو ونی بچس پنسا بور شیٹ بور ہوتا کر بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر جم ساتھ قرآن پاک نازل کو عمری شریف کیا استم ساتھ سری بنی اس کا یلی صاحب صبح سجی ورپت قرآن ہو چکے دلیل چاہ چکنے کی قیامت کی دعا سی گھڑنک حساب کتاب کا متعلق تب فرق نہ بازا نماز سو سو آسان یس نماز پرن ولیس بد دعا دیوان اس پر تباہ کرتا سی دے پر کرنے اللہ تعالیٰ سے تباہ اللہ تعالیٰ بچے نے سارے اور تباہی تو بربادی فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم یم پنے نماز نی غفل سر وقت بربار غفلت نماز من سی کہ نماز مزین قرآن درست پر لے پر سری انشاءاللہ پر ہے چھوٹے
تلسکار ہیچھو یمن امامن رٹو کھر یم علم رٹو کھتس بلائے لگے مین قرآن نہ نماز کرتا درست نہ گئی عمر ضائع نہ گئی عمر مون قرآن کرتا درست کرو سری اے کرو اتھ منچن منچن کی اتھ منچن منچن بو ون تہ آز بروٹ نو وری گو اک شخص ریٹائر کس وری کر گو شیٹھ وری پہ تس خیال مے گئی زندگی ضائع قرآن چھم نہ درست اتھ ہو ریٹائر گو یہ ہو ام پہ گو مدرسہ مز تک کرن داخل رات گو سہ کن ستھ وہ رات بنیا سہ علم رات آئی تمس دستار بندی کرشر ریٹائر گا یہ نئے سر پلان کر وہ گوس کار کر انا دن ہتھا وہ گو مکلے زندگی چھ چھو کھنو کٹ امام جلال دین سیوطی شریف رحمت اللہ دون ساسن کتابن ہند مصنف تہ پتہ زاس کتاب کر کر تمو تصنیف کت عمر تان ثتجی وری عمر تان دبک وہ گو ام پتہ اللہ اللہ کر چی شیٹھ ور گو چھ سوچان نئی سر پلان کر وہ کر بہ کاربار زندگی چھ بڑ مختصر قیمتی یہ بناون قیمتی یم سات قیمتی بنی قیمتی کتاب سے کتاب اللہ سے اس کرو ساری رات انشاءاللہ وہ چلے وہ چیز معاملے کے وہ چلے ضبط تو اصول ساری کرے رجوع اللہ تعالیٰ سے کتاب کو دانکل کتاب لا رہے با یہ زندگی میں انقلاب پیدا کران الف لام را تر سر پہ الف لام کتاب انزلناہ الیک سر پہ روز کتاب انزلناہ لتخرج الناس دوستو یہ چھن کتھی کران اگر نند آسان کرنے تو شور شر کے آسے سے ترس پر اسے لتخرج الناس من الظلمات الى النور الف لام را کتاب انزلناه اليك اے نبی جی یہ کتاب اس تحت نازل کر لتخرج الناس تاکہ لوگ کڈو کہ تم من الظلمات الى النور یہ کتاب کا اگر کا کفر چن ان گتن میں سنا مبتلا تصدیق کتاب اللہ اللہ تعالی کا اسم کی برکت اگر کا شرک چن ان گتن تے نجاستن میں مبتلا چن شرک اس میں تمس دی کتاب اللہ یہ سمجھا ہے شروع کوتا بڑ بار ظلم گناہ کوتا اللہ تعالیٰ کر تمام چیز گوارا مگر شرک سے گوارا تب بس دل سان سے بھی بانن یت کائنات اس میں حکم رینی صرف اور صرف کم سن ذات پاک حضرت اللہ تعالیٰ چھو ذات لحاظ تے وحدہ ہو نظور پان ونی سری وحدہ ہو اللہ تعالیٰ چھو صفات و لحاظ تے وحدہ ہو کفر چن ان گتن مز کر کتاب شرک چن ان گتن مز کس کر دی اگر کان بے حیت بدکری مز مبتلا چھو بد نظری مز مبتلا تمس کس علاج تمس دی کتاب اللہ اللہ تعالیٰ کرنے سیر من مدینہ پاک زیارت نصیب اک کوری بچو بچ پکان امس پہ اچن پہ فرد بون گوچن سان کو پردے کران کی فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد یل کا خاتون یا کا کور بے پرد نبر نیران یہ تس کالس میں واپسی برابر چھ اللہ تعالی سبحانہ تم اس پر برسان آسا لہذا من کورن پجے پرد کرن من کورن ونو اسلام دتنو تو عزت اسلام دتنو تو مقام اسلام دتنو تو مرتب مردن داغ گھ لاسٹ گھن جنتس من لاسٹ گھن لیکن وچھو خاتون کوتا دیت اللہ تعالیٰ اسلام کی برکت مقام تو مرتب فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد ماجی ہندن خورن تل چھو بچس کن شاہ سوچان دپا خونی مزی آسی اس تھومت وہ تیس کتھا خون تیس نہ جائے کلس پہ آس تھومت توڑ گئے کتھا اتن مزا آس تھومت توڑ گئے کتھا چلو کھرنی پیٹھا آس تھومت توڑ گئے کتھا اڑکے تھو یعنی اگر جنتس مچھی گسن لٹھوا پنن پان لاسکر پنن پان ایم خط کا مقامہ دیس بے کا اسلام کی برکت یمن کورن پزی اسلام کو وفادار روزن یمن کورن پزی اللہ تعالی سن وفادار روزن یمن کورن پزی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفادار روزن یم سات کا کور با پرد گھر نیبر نیران یہ ام کتن اعلان کران بچس خدا سے وفادار بچس رسول خدا سے وفادار صلی اللہ علیہ وسلم
اور یم سات کا کور بے پت نبر نیران یہ ام کتھ اعلان کران بس خدا سست بے وفا بس رسول خدا سست بے وفا سری پر صلی اللہ علیہ یمن کورن پہ پانس من غیرت پید کر اچھن پہ ووتس پرد بن امس نوجوانس پہ نظر دپنس بہ کیا سا گوس خدا اتھ اس پہ یس دیندار کو امس طور فکر امس مرض بیمار یہ امس پہ علاج کر امس پہ علاج کم سے کرو کتاب اللہ حاصل کرس پان کت مار گس ثتجہن دہن پر پت نماز حضرت عمر فاروق سری پور رضی اللہ تعالیٰ تلز رحمان سند کلام عمر فاروق سن زبان تاثر کت عمر فاروق سن زبان رحمان سند کلام تاثر کت اک دہ زو تر دہ ٹور دہ ثتجی دہ گئی یہ درو اتس کوری بچ بہت مگر اس نظر تھو تلان دس کو دلیل دن ثتجہن دہن میں عمر فاروق سن زبان نہ کتاب اللہ بوز مینس دلس من سن اللہ جل شان سند محبت اللہ بے قی سن محبت سانا نوجوان کیا گو رجوع کتاب اللہ کن مجھے پتہ سن نوجوان بیمار نشراتس چین نشراتس نہ سکون نہ چین نہ اطمینان حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ در دربار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کیف اصبحت یا زید سکتو حالت اس مچو صبح کران فرمو اصبحت مومنا کاملا بہچس کامل ایمان کس حالت اس مچو صبح کران فرمو ہر چیز دلیل سے کیا دلیل چھے فرمو سمسات از لوگ چیر چھے گسن یم چھو شنگان آرام تراوان اور برسوس میں میانی خطر چھن رات رات آسن میانی خطر چھو ملاقات بس مسلح تراوان ام پہ نماز نیت کران یل سجدس مس پران سبحان ربی الاعلی سری پوری کیا پران یہ سجدس مز یت مزہ مجھ باسان زن تر اللہ تعالیٰ سن کھن مز کر تم رات گسان پتہ سجدن مز گزاران سن نوجوان راتس گسان درواز بند کران پاور بند کران پرد تراوان چپکی بند کران پتہ دان پنس پانس بتول ڈیڈی چھ آج یت کہ ممی تندر ترم بوجان چور گومت ہاں ات ان گٹن مز نئی گلو کیا کلان کیا کلان پنس پانس بتول دان مجھے کہیں وچان مجھے مگر یاد تھو جو کرتا ہے تو چھپ کے اہل جہاں سے تجھے دیکھتا ہے کوئی آسمان سے جو کرتی ہے تو چھپ کے اہل جہاں سے تجھے دیکھتا ہے کوئی آسمان سے قرآن اس کو سبنی الم یعلم بان اللہ یرا یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور اے بندے بوچھا تھے نہ چوری بوسو اسن ہند اشارن تو جانا ہائے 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 بوسو دل کے ارادن تو جانا 8.5 ارب خود زیادہ لوگ دنیا سمن یمن 8.5 ارب ان کے دلن میں خیالات وطن تمن خیالات جو وہ کہ ذات پاک حضرت اللہ جل شان قیامت کی رسوئی گسی یہ سوری ریکارڈ گسا وما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب ریکارڈ گسا سوری من شاء اللہ تعالی پرد تھوم اگر اسان چھ پردس مس پن توب کرو سے اللہ میں غلطی ملتا پن جلوتن تے خلوتن اس کرو حفاظت سو ہش نہیں اللہ تعالی سے کتاب آس لوگ دپان بیمار دہلی ون سر ون تیشا ون باخود اگر قرآن پاک کی تلاوت اہتمام گچھی بس ایمانداری سان ون 70% بیمار مارکیٹس مز تم ہند علاج قرآن پاک پنکان کتاب اللہ مسراو گڈنک سور کیا ہس تھی چھ کتھ کر سی ون یم کتاب شروعات شفا ست گا چھک آج مارو ٹھیک پریشان کرو سر تلاوت کرو سر تلاوت نماز برو 10 منٹ نماز پتہ 10 منٹ گئی پانچن نمازن کس منٹ گئی
نہ نہ حساب کمزور وچھس کوتا حساب چھس کمزور اللہ تعالی کرین یتھ حساب تہ آسان تتھ تہ آسان آمین کرن کنسے کرو سری آمین ہاتھ منٹ گئے کسس گئے ترس میں ہتس منٹس مز آرام سان ترے پار نہ پرن کن نہ سری ونیو یہ نہ پرن تمیک مطلب گو کم سے کم گسن رتس مز ترے ختم کلام اللہ زیادہ ونو نہ کین وانتھرن پر کو دربار واریا کوتر خانس مز کو دربار واریا کرو اراد ان شاء اللہ ہر نماز برور دہ منٹ ہر نماز پتہ اس کے پر بناو یہ فیصلہ یم دہ منٹ نماز بکاس دماغ دمو سری ترس کچھ کچھ دی مگر یہ تشن قرآن شریف کی پانچ ہے لہذا کرو اراد سری ان شاء اللہ اوتر پانچن پانچن ساسن ماز عز دو نا اخ قرآن انو مسجد مز کرو سری ان شاء اللہ کچھ کچھ اخ انو بے پرو کرو سری کس کس پہ ان شاء اللہ یہ سون امام امام ابو حنیفہ سر پہ رحمت اللہ تعالی یت جائے تمو انتقال کور تت جائے اس تمو شی ہت پھر ختم قرآن کر کیسے پھر یہ علم گزرامت علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ تعالی سو جیل برو کتاب نیا سر دبر کو دیتو قرآن شیت ختم کرین کس بس یل اکشیتم شروع کرن پتہ وہ کہ ان المتقین فی ظلال روحو کا بس یل قران سے وابستگی تھاو قران سے سید کے انتقال اور قران سے سے کل کو زائد پا کے حضرت اللہ جل شان اے با ایت کن تھے کمیٹری بوز وا جب اپ کیا وقت کو واریا سا لہذا یہ وقت بچاؤ کر اراد یہ کتاب اللہ یہ کتاب اللہ اس پہ بچ بنا بستی مز حفظ تر سری کرو ان شاء اللہ من قرأ القرآن وحفظه ادخله اللہ الجنة یم قرآن پور پت حفظ کر اللہ تعالیٰ کر امس جنتس مز داخل یہ جنت سبب کیا اس پہ بچ قرآن حفظ بناو اس کرو اراد ان شاء اللہ اس بناو پن پان حافظ بچ حافظ قرآن تلس کس کس بنا ان شاء اللہ سری تلو اتو بولے تو وقت آسان سری سری تلو اتو تو کیا بناو اچھا یور سے علاوہ لیوان تم ونان بیان کر لاسٹس کرو حد اراد نیرن ونان پہ تلان کاپی سر کن اتان لوگ دپان اتان اصل کت کر بس گھو پروڈکٹ آس اگر بہ گس علاوہ ان سر بہ کر بہ تر پتہ کاپی کی بہ تر گڑے کاپی کرو حض رات نیرن اس کرو ان شاء اللہ اس سری نیرن یوں تھی نیرن کن یہ کا شروع تہ پتہ اراد کیا کرنا توجہ کر یہ یوں کی تمن اہل علم سرپرستی فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مینس امتس مز کا نیکی ہند اراد چھ کران کیا کران چھ امے ساتھ چھ تم کامل نیکی ہند نا ثواب ان سنس نام اعمال مز والا یہ تے اش بارن خاندر کرنے چھا ترز اتھو تھو تم چھ خاندر کرنے حضور فرمو یس خاندار چھ مسکین بکر دعا اللہ تعالی کرین مسکینی جلدی دور آمین کرن کنسے دوی تر پر آمین من چھ الریڈی خاندر کرے اگر خاندر بو خاندار بوزنا اللہ تعالیٰ کرنی مسکینی مسکینی کرنی اس کرو آز اراد انشاءاللہ اتھی اس اللہ تعالیٰ بچ سوز سبناون حافظ قرآن سبناون اس کی پتھائی آو تم سندھی حافظ قرآن اک سواب مینس نام ہے عمال سلیت جو کتا علی شان دین کتا سہل دین کتا نعمت کتا برکت کتا رحمت توچ مفکر اسلام حضرت علی میاں ندوی رحمت اللہ تعالیٰ فرمان یت امت سن تیوت وبال بد نیتی ہوں کیوں تا بے نیتی ہوں یہ امت نیت کرتی نہیں نیت آسو کرن پچھو اللہ تعالیٰ توفیق درواز دکھلا اس سری پرو انشاءاللہ قرآن شریف کرو سری انشاءاللہ دادا منٹ انشاءاللہ دادا منٹ آسو ہاں ترجم کچھ آسو میسر چھنا آسان ترجم یہ برو کرفیو پاس دیوان ڈی سی تھوان لیمنیشن کر نبرو اس چلان
لیکن مسلمانو یہ پاس چھ اللہ تعالی سے طرف زندگی مز کامیاب، خلوتن مز کامیاب، چلوتن مز کامیاب، معاملاتن مز کامیاب، معاشرتس مز کامیاب، معیشتس مز کامیاب، عقیدن مز کامیاب، موت کے وقت کامیاب، معاشرس مز کامیاب، قبر مز کامیاب، میزانس پر کامیاب، پولیس راتس پر کامیاب، حوزی کاؤنسلس پر کامیاب، یس کتاب سے قدمس قدمس پر کامیاب کری تک کسا کس مضبوطی سان تھا کر یا کر بسری امی چونکہ عزیز مجلسی اس نسبت اس قرآن شریف کن لہذا اس سیری کرو انشاءاللہ رجوع الی القرآن میں گزارش یوسیتی پستی من نہ یہ تو امام صبح سے سد گش درس قرآن کا اہتمام کر اگر یہ گسان آش تو صبح تیل ساری تک سے جڑ جڑو تک سے اگر نہ گسان آس میں گزارش ازک پہ گھر درس قرآن ہر مسجد مز گھ اخ تحریک تلو انشاءاللہ رجوع الی القرآن کرو سر ان شاء اللہ یا جم سات شیخ الہند رحمت اللہ مالٹا جیلس مز بری تمو فرمو اللہ تعالیٰ سن اللہ تعالیٰ کھلو میں تاچی کا کہ امت اس منی قرآن سے جڑا یہ ذلت و خیری مز اگر نیرن چھنا علاج کیا چھو تلی اشار من چھ رجوع کت کن کرن کتاب اللہ کرو سری لکڑ تے بیڑ کے اک ماحول گسے بناوئی ہر طرف گھ قرآن چہ آواز پتہ وچو انشاء اللہ یت یور قرآن کھسی اللہ تعالیٰ سن فضل بس اللہ تعالیٰ سن رحمت بس اللہ تعالیٰ سن برکت بس ہدایت بس شفا بس سد اخروی تو کامیابی بس اللہ تعالیٰ دین سارے بوزن خود زیادہ عمل کرنا توفیق واخر دعوانا بیشی دعائے شفا اطہر احمد ڈار صاحب اللہ تعالیٰ کرنی نمشتی.